अस्सलाम वालेकुम। PID की डिजिटल से मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक और वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और सैफरान इंजीनियर अमीर मकाम की जम्मू कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में मुलाकात हुई। मकबूजा कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल, आज़ाद कश्मीर में तरक्याती मनसूबों समेत बाहमी दिलचस्पी के जुमला अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर ने तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए पाकिस्तान की सियासी, इखलाकी और समारती हमायत का अयादा करते हुए कहा कि पाकिस्तान और कश्मीर लाज़िम व मलज़ूम है। कश्मीरी अवाम अपने जायज़ हक़ खुद इरादियत के लिए जो जदोजहद कर रहे हैं वो इंशाअल्लाह इसमें कामयाब होंगे। मकबूजा कश्मीर में निहत्ते शहरियों पर हिंदुस्तानी फौज के मुजालम की मजम्मत करते हुए इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में तरक्याती मनसूबों के सिलसिले में वफाकी हुकूमत मुकम्मल ताउन करेगी। वज़ीर बराए अमूर कश्मीर ने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज़ाद कश्मीर की तामीर और तरक्की में गहरी दिलचस्पी रखते हैं। आज़ाद कश्मीर हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत का ताउन जारी रहेगा। इस मौके पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने इंजीनियर अमीर मकाम को वफाकी वज़ारत बराए अमूर कश्मीर का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि अहले कश्मीर के दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। कश्मीरी अवाम खाना काबा के बाद पाकिस्तान की सरजमीन के साथ वालिहाना मोहब्बत करते हैं। सब्ज़ हिलाली परचम की मोहब्बत में कश्मीरी अवाम ने जान माल और औलाद की कुर्बानियां दी हैं। उन्होंने कहा कि इल्हाक़ पाकिस्तान हमारी मंजिल है और हम ये मंजिल हासिल करके रहेंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी टिवटा और वफाकी इदारे नेवटेक के दरमियान जम्मू कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में मफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत कर दिए गए। मफाहमत की यादाश्त की रोशनी में हुकूमत पाकिस्तान के ताउन से टिवटा के साथ 1500 अफराद को जदीद तरीन ट्रेड्स में फ़नी तरबियत फराहम करने के मनसूबे पर अमल दरामद किया जाएगा। तकरीब में वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक, सीनियर वज़ीर कर्नल रिटायर्ड वकार अहमद नूर, वज़ीर बराए टिवटा सरदार आमिर अल्ताफ, चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर दाऊद मोहम्मद बड़ी, चेयरमैन नेवटेक मोहतरमा गुलमीना बिलाल, डायरेक्टर जनरल प्लानिंग नेवटेक मोइन हसन खोखर, डायरेक्टर जनरल एडमिन नेवटेक हफीज अब्बासी और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नेवटेक आमिर जान और चेयरमैन टिवटा चौधरी फरीद अहमद ने मफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत किए। मफाहमत की यादाश्त की रोशनी में हुकूमत पाकिस्तान के ताउन से टिवटा के साथ 1500 अफराद को जदीद तरीन ट्रेड्स में फ़नी तरबियत फराहम करने के मनसूबे पर अमल दरामद किया जाएगा। तरबियत मुकम्मल होने पर ये अफराद न सिर्फ बाइज्जत रोजगार हासिल करने के काबिल होंगे बल्कि बैरून मुल्क से कीमती ज़र मुबादला भी लाएंगे। तरबियत पर उठने वाले अखराजात बशमूल तरबियती फीस, रिहाइश और मैस हुकूमत बर्दाश्त करेगी। मुंतखब उम्मीदवारों को मुल्क के बेहतरीन इदाराजात में तरबियत दी जाएगी। खवातीन के लिए 30% कोटा मुख्तस होगा। कम आमदनी वाले खानदानों के अफराद, देहात में रिहाइश पजीर अफराद और मदारस के तलबा के लिए आला टेक्नोलॉजीज में मुकम्मल मुफ्त तरबियत और रोजगार हासिल करने के मौके दस्तियाब होंगे। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने मफाहमत की यादाश्त को खुश आइंद करार देते हुए कहा कि जरूरत इस अमर की है कि बासलाहियत, पुरअज़्म और मेहनत करने का जज्बा रखने वाले जवान सामने आएं और इस मौके से भरपूर फायदा उठाएं। उन्होंने नेवटेक के आला हुकाम का शुक्रिया अदा किया और कहा कि इससे आज़ाद कश्मीर के नौजवानों को स्किल डेवलपमेंट का नादिर मौका मिलेगा। उन्होंने कहा कि इस मंसूबे से तरबियत हासिल करने वाले नौजवानों को अपना रोजगार शुरू करने का मौका मिलेगा, जिससे बेरोजगारी को कम करने में मदद मिलेगी। मेंबर असेंबली चेयरमैन बराए वज़ीर आज़म मुआयना अमल दरामद कमीशन पीर मोहम्मद मज़हर सईद शाह ने नीलम को मॉडल जिला बनाने के लिए अठमकाम, लवात और शारदा का PC1 तैयार करने के लिए मुतल्लिका महकमा जात को अहकामात जारी कर दिए। मेंबर असम्बली और चेयरमैन वज़ीर आज़म मुआयना और अमल दरामद कमीशन पीर मज़हर सईद शाह ने कहा है कि सयाहती अहमियत के अलावा कदीम तहजीबों के मरकज और तारीखी हैसियत की बहाली समेत कुदरती मनाजिर महफूज बनाए जाएं। मॉडल विलेज में वाटर सप्लाई, वाटर टैंक, फुटपाथ, स्ट्रीट लाइट, साइन बोर्ड, पुख्ता नालियां, बच्चों के खेलने के पार्क, कब्रिस्तानों की चारदीवारी शामिल होंगी। उन्होंने कहा कि सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट, चेयरमैन जिला काउंसिल नीलम, चेयरमैन तरक्याती इदारा नीलम को बाकायदा खतूत जारी कर दिए गए हैं, जिसमें वाज़ेह किया गया है कि जिले हेडक्वार्टर अठमकाम बाजार, मोहल्ला टी चाक, दूसरा मॉडल विलेज लवात पाला, ख्वाजा सेरी, सीरी कला और बेला, जबकि तीसरा मॉडल विलेज सब डिवीजन शारदा की तारीखी, इल्मी, सयाहती हैसियत की बहाली के लिए शारदा मरकज, बाजार और चक्की आबादी के इलाकों को खूबसूरत बनाने के लिए MLA साहिबान शाह गुलाम कादिर, मियां अब्दुल वहीद एडवोकेट के साथ मिलकर जिले की तामीर और तरक्की और आवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाएंगे। उन्होंने कहा कि MLA शाह गुलाम कादिर और मियां अब्दुल वहीद एडवोकेट से मिलकर नीलम को मसाइल के दलदल से निकालेंगे। पहले मरहले में जिले हेडक्वार्टर अठमकाम, लवात और शारदा को मॉडल विलेज बनाएंगे। बाद जिला के दीगर इलाकों के अहम मकामात को भी मॉडल विलेज बनाएंगे। वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सरदार ज़ियाउल कमर ने बाकी इलाके कोठियां में
محکمہ برقیات کے کمپلین آفس کا افتتاح کر دیا۔ سیاسی سماجی مذہبی حلقوں نے وزیر حکومت سردار ضیاء القمر اور چیف آفیسر برقیات کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ باغ کے لوگوں کی بنیادی ضرورت کو پورا کرتے ہوئے چیف انجینئر برقیات طاہر رتیال نے دفتر کا افتتاح کیا اور شکایت آفس کے افتتاح کے ساتھ ہی وزیر حکومت کی ہدایت پر مسائل سنے اور عمل درآمد کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ایس ای برقیات پنچ ڈویژن سردار ذوالفقار عباسی، ایکسین برقیات باغ قاضی خالد پبلک ریلیشن آفیسر کے ہمراہ وزیر حکومت سردار شہزاد سمیت پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر کارکنان اور عوامی علاقے کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ سردار ضیاء القمر نے مختصر وقت میں کوٹھیاں جنوبی باغ سے کیے ہوئے وعدے پورے کیے ہیں۔ نوجوان قیادت کے انتخاب پر ہمیں کوئی مایوسی نہیں بلکہ فخر محسوس ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سردار ضیاء القمر عوامی نمائندے ہیں، جنوبی باغ کی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے محدود وسائل کے باوجود بہترین کام کر رہے ہیں، جس پر جنوبی باغ کی عوام اپنے منتخب نمائندے کی شکر گزار ہے۔ وزیر برائے توانائی و آبی وسائل چودھری ارشد حسین نے کہا ہے کہ صدر ریاست اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کی قیادت میں کھڑی شریف میں سب سے بڑا ترقیاتی پیکج لائے ہیں۔ خطے کی ترقی کے لیے حکومت ہر ممکن اقدامات اٹھائے گی۔ وزیر توانائی چودھری ارشد حسین نے بڑیال تقاضی چک روڈ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرا فرض ہے کہ میں عوام کی تکلیف دور کروں۔ بڑیال کی عوام نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا۔ صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی قیادت میں کھڑی شریف میں سب سے بڑا ترقیاتی پیکج لائے ہیں۔ صحت اور تعلیم میں بھی بڑا پیکج لایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ تعلیم میں 4 کروڑ روپے کا ترقیاتی بجٹ لائے ہیں، جس میں اسکولوں کی بہتری، اپ گریڈیشن وغیرہ شامل ہے۔ نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کریں گے۔ صحت کے مسائل کے حل کے لیے ہیلتھ یونٹ قائم کرنے جا رہے ہیں۔ اسکولز کی اپ گریڈیشن سے نئی آسامیاں آئیں گی۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ چند روز میں مزید بڑے بڑے پروجیکٹس کے سنگ بنیاد اور افتتاح کر رہے ہیں۔ تعمیر اور ترقی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کھڑی شریف کو ماڈرن اور مثالی حلقہ بنا رہے ہیں۔ وزیر برائے اسمال انڈسٹریز کارپوریشن اور ٹریول اینڈ ٹریڈ اتھارٹی محترمہ پروفیسر تقدیس گیلانی نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں اسمال انڈسٹریز کی ترقی کے لیے حکومت آزاد کشمیر بھرپور کوششیں کر رہی ہے۔ وزیر اسمال انڈسٹریز کارپوریشن ٹریول اینڈ ٹریڈ اتھارٹی محترمہ پروفیسر تقدیس گیلانی نے میرپور اولڈ انڈسٹری اسٹیٹ میں اسمال انڈسٹری کے پلاٹ اور عمارت جو کہ گزشتہ 19 سالوں سے مافیا کے قبضے میں تھی کو واگزار کرنے اور محکمہ اسمال انڈسٹریز کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اسمال انڈسٹریز کے ذریعے گھریلو صنعتوں کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کر رہے ہیں تاکہ کشمیری مصنوعات کو فروغ دیا جا سکے۔ اسمال انڈسٹری میرپور کا قیمتی پلاٹ اور عمارت جو عرصہ 19 سال سے مافیا کے قبضے میں تھی کو وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق اور چیف سیکرٹری آزاد کشمیر داؤد محمد بڑیچ کی ہدایات پر واگزار کروا کر اسمال انڈسٹری کے حوالے کر دیا ہے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر اسمال انڈسٹریز راجہ نیاز ترک اور دیگر افراد بھی موجود تھے۔ محترمہ پروفیسر کوثر تقدیس گیلانی نے کہا کہ ریاستی اور اسمال انڈسٹریز کے وسائل اور اثاثہ جات کے تحفظ پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ مافیا کے خلاف حکومت ننگی تلوار ہے، کسی بھی سرکاری رقبے پر ناجائز قابضین کا خاتمہ کریں گے۔ چیئرمین آزاد جموں کشمیر احتساب بیورو مشتاق احمد جنجوعہ نے کہا ہے کہ احتساب کا مقصد ریاست سے کرپشن اور بدعنوانی کا خاتمہ کرنا ہے۔ چیئرمین آزاد کشمیر احتساب بیورو مشتاق احمد جنجوعہ نے دورہ میرپور کے دوران ڈویژنل اور ضلعی افسران کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ احتساب بیورو کا بنیادی مقصد قانون اور قاعدے کی عملداری قائم کر ریاست سے کرپشن اور بدعنوانی کا خاتمہ کرنا ہے۔ کرپشن معاشرے کا وہ ناسور ہے جو ترقی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ احتساب بیورو میں سب سے زیادہ شکایات ادارہ ترقیات میرپور کے پلاٹوں سے متعلق ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ادارہ ترقیات کے ذمہ داران احتساب بیورو کی جانب سے نوٹسز کا فوری جواب دیں۔ جن اداروں کے ذمہ شکایات ہیں وہ جواب دینے میں سستی اور غفلت نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ جملہ ترقیاتی اور غیر ترقیاتی اداروں میں سابقہ مالی سال کے دوران مہیا کیے گئے فنڈز کے خلاف اخراجات اور ان سے عوام الناس اور محکمے کو کتنا فائدہ ہوا ہے پر مفصل رپورٹ فراہم کی جائیں۔ آزاد جموں کشمیر میں صاف، شفاف اور بلا تخصیص احتسابی عمل کے لیے عوام الناس اور شکایات کنندگان کی شکایات کے ازالے کے لیے تمام قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اجلاس میں ڈائریکٹر انویسٹیگیشن اور کوارڈینیشن راجہ محمد اکمل، چیف انجینئر اور ڈی جی ایم ڈی اے تنویر قریشی، ایس ایس پی کامران علی، چیئرمین ضلع کونسل راجہ نوید اختر کوکا، ڈائریکٹر ایڈمن احتساب بیورو راجہ محمد فیاض، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل یاسر محمود، ڈائریکٹر انویسٹیگیشن عدیل احمد لنگڑیال اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ بھمبر میں محکمہ صحت اور ضلعی انتظامیہ کے آفیسران نے آزاد کشمیر میں ڈی وارمنگ انیشیٹو پروگرام کے راؤنڈ 3 کے اہداف اور راؤنڈ 4 کی حکمت عملی پر جائزہ اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی وارمنگ مہم کے راؤنڈ 3 کی تکمیل پر ڈی ایچ او آفس بھمبر میں جائزے کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس کی صدارت ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر ارم بتول اور اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر ایس بیگ نے کی۔ اجلاس میں آئی آر ڈی پاکستان اور پاکستان ڈی وارمنگ انیشیٹو کے سینئر ایڈوائزر قدیر بیگال، محمد انتظار، ریجنل مینیجر آئی آر ڈی آزاد کشمیر ثاقب سلیم نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اجلاس میں راؤنڈ 3 کے حاصل اہداف، کمپین کے دوران آنے والے چیلنجز اور راؤنڈ 4 کی حکمت عملی پر گفتگو کی گئی۔ یاد رہے کہ 5 سال سے 14 سال کے تمام بچوں کو پیٹ کے کیڑوں کے خاتمے کا 4تھ راؤنڈ نومبر 2024 میں انعقاد پذیر کیا جائے گا۔
PID ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس فالو کیجیے. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.